नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे चैनल के मोहतरम नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे मोहतरम दोस्तों, भाई और बुज़ुर्गों, आज की हमारी जो वीडियो है वो कुरान करीम के उन चंद और मखसूस आयत के ऊपर है जिनको मंजिल के नाम से जाना जाता है। और बहुत सारे मशाइख कराम ने उनकी बड़ी तारीफ़ भी की है और उनके अमलियात में शामिल है वो, खुसूसन शेखुल हदीस हज़रत मौलाना मोहम्मद ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह और उनके पूरे ख़ानदान के तजुर्बात का निचोड़ है। और वैसे भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने कलाम में बहुत बरकत डाली है, बशर्ती है कि कोई सच्चे दिल से उसको पढ़ें। आज हम उन आयात को आपके सामने दोहराते हैं जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत बड़ी बरकत डाली है, और उसको चाहे कोई नज़र बद के लिए पढ़े या आसिफ ज़दा शख्स के ऊपर पढ़े, जादू वगैरह के लिए पढ़े, या कोई भी ऐसी परेशानी और मसाइल हो दुनियावी, तो उसके लिए इसका विर्द बहुत ही मुफीद है। तो आइए उसको ज़रा एक मरतबा दोहराते हैं। मेरे पास चूँकि अभी वो किताब मौजूद नहीं है, आप किसी भी बुक स्टॉल से जाके वो ले सकते हैं, मंजिल के नाम से है, और यहाँ उसको एक मरतबा दोहराते हैं। फिर आप अगर जिसको पढ़ना आता हो तो अच्छी बात है, पढ़ना नहीं आता तो एक मरतबा इसको सुन ले और किताब को देखते जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंशाअल्लाह ताला तौफीक देंगे, क्योंकि कुरान करीम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पढ़ने वालों के लिए बहुत आसान फरमाया है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अलिफ लाम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन, अल्लज़ीना युमिनूना बिल ग़ैबि व युक़ीमूना स्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आख़िरति हुम यूक़िनून, उलाइका अला हुदन मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद, ला इलाहा इल्ला हुवल रहमानुर रहीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन व ला नौम, लहु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़, मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इन्दहु इल्ला बिइज़निहि, यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम, व ला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ, वसिअ कुर्सियुहु अस्समावाति वल अर्ज़, व ला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा, व हुवल अलिय्युल अज़ीम। ला इक्राह फ़िद्दीन, क़द तबय्यना अर्रुश्द मिनल ग़य्यि, फमन यकफ़ुर बित्ताग़ूति व यु'मिन बिल्लाहि फ़क़द इस्तमसक बिल-उर्वतिल वुथक़ा, ला इंफ़िसाम लहा, वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाहु वलिय्युल लज़ीना आमनू युख़रिजुहुम मिनज़-ज़ुलुमाति इलन-नूर, वल्लज़ीना कफ़रू अवलियाउहुमुत-ताग़ूत युख़रिजूनहुम मिनन-नूरि इलज़-ज़ुलुमात, उलाइका अस्हाबुन-नारि हुम फ़ीहा ख़ालिदून। लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़, व इन तुब्दू मा फ़ी अनफ़ुसिकुम औ तुख़्फ़ूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह,
ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حسيسا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة بالكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونخاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم। तो मेरे दोस्तों ये चंद आयत की तकरीबन 34-35 आयतें हैं कुरान करीम की और ये बहुत फ़ायदे वाली आयतें हैं। अगर जिस शख्स को भी अल्लाह ताला ने तौफीक दी हो तो सोचाइए कि इसको इस आयत को याद कर ले और इसका जिक्र कर दिया करे सुबह और शाम। तो उम्मीद है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि जो भी परेशानियां मसले मसाइल उसकी ज़िंदगी में होंगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको बख़ैर व आफ़ियत से उसके मसाइल को उसके परेशानियों को हल करेंगे। यहाँ पर हम अपनी वीडियो का इख्तिताम करेंगे इस दुआ के साथ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको सही दीन को समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।